अरे ये चराग क्यों बुझा दिया? अब कोई चराग जलाने वाले घर में नहीं है। ए खुदा हम क्या करें? ए खुदा हम किससे Warahmatullahi wabarakatuhu. Izuni ayunamat ganai putri gamukos. Emis go az lagbag az tan osu retas restas. Doctor odo dubu ke ye hekna thod usit kiya. Emis ek surgery et. Pat alaj karan karan osu az tan emis go az restas barabar bihe. Ta az dubin dubu ne bagas college to az usi college. Gari sorry emis os mobile duty izun police samaj karan service. So duty gari ke sorry bajosu school. تو ونکس لگ بھگ ملے اس یہ 12 بجے دوک ہے یہ گو شہید مگر یہ پی اس تو یہ کپر گو اوڑ مگر اس کالج یہ پور انفارمیشن یہ کالج یہ بیگوانہ یہ بیگوانہ اس لاش یسان واپس انہیں یہ بیگوانہ علیکم یس حض اعجاز احمد میں نے اس سے کل بات کی میں نے اس کو بولا مجھے ففتھ سیم کی نوٹس دو اس نے مجھے بولا ہاں میں کل دوں گا میں کل واپس آؤں گا مجھے فارم بھرنا ہے پھر اس نے پھر ابھی میسج آئی وہ شہید ہوا مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے وہ شہید کیسے ہوا ایسے کیسے ہو سکتا ہے وہ بے گناہ ہے ہمیں اس کی لاش دے دو ہم ڈی سی سے اپیل کرتے ہیں ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں ہمیں اس کی لاش واپس دو اس نے مجھ سے کل ہی بات کی بولا میں کل نوٹس دوں گا ففتھ سیم کی اس کا گریجویشن کمپلیٹ ہوا وہ یونیورسٹی میں فارم بھر گاڑی سامان میانے خدا